अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आयत नंबर 235 सूरह अल बकरा तक हम पढ़ चुके। हमने लास्ट आयत में पढ़ा था कि वो लोग तुम में से जो फोत हो जाते हैं और वो बीवियां छोड़ जाते हैं तो वो ख़वातीन अपने आप को 4 माह 10 दिन रोके रखें। फिर जब वो अपनी इद्दत पूरी कर लें तो तुम पर कोई गुनाह नहीं कि वो हस्बे दस्तूर अपने लिए कुछ कर लें, यानी अपने मामूलात ज़िंदगी शुरू करें या अपने लिए दूसरे निकाह का एहतमाम करें, और अल्लाह तुम्हारे कामों से बाखबर है। फिर अल्लाह सुब्हान व तआला ने अगली आयत में फरमाया, तुम पर कोई गुनाह नहीं कि तुम इशारे कनाए से इरादा ख़वातीन को पैगाम निकाह देने का ख्याल ज़ाहिर करो। इस बात को अपने दिलों में छुपा कर रखो। अल्लाह जानता है कि तुम को याद तो करोगे, लेकिन इनके साथ कोई खुफिया वादे ना करो सिवाय इसके कि कोई बात मारूफ तरीके से कहो, यानी इशारतन। और अक्ते निकाह बांधने का इरादा इस वक्त तक न करना जब तक कि मुकर्रा मुद्दत पूरी ना हो जाए। जान लो कि अल्लाह को तुम्हारे दिलों का हाल मालूम है, लिहाजा इससे डरते रहो और जान रखो कि अल्लाह माफ़ फरमाने वाला बुर्दबार है। आज की आयत 236। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला जुनाहा अलैकुम इन तल्लक़्तुमुन निसाअ मा लम तमस्सूहुन्ना औ तफ़रीज़ू लहुन्ना फ़रीज़तन व मत्तिऊहुन्ना अलल मौसी क़दरुहु अलल मुक़तिरी क़दरुहु मताअम बिलमारूफ़ी हक़्क़न अलल मुहसिनीन। तुम पर कोई गुनाह नहीं कि अगर तुमने ख़वातीन को हाथ लगाने या महर मुकर्रर करने से पहले ही तलाक दे दी। इस सूरत में इनको कुछ न कुछ दो, खुशहाल अपने हैसियत के मुताबिक और तंगदस्त अपनी हैसियत के लिहाज से मारूफ तरीके से कुछ दे। नेक लोगों पर ये हक है। अब यहाँ पर बताया गया है कि तुम पर कोई गुनाह नहीं कि तुम औरतों को तलाक दे दो कबल इसके कि तुमने इनसे जिस्मानी ताल्लुक़ कायम किया हो, यानी रुखसती से पहले तलाक हो गई हो, तो और फिर महर भी मुकर्रर ना किया हो, तो इस सूरत में इनको फ़ायदा दो, यानी मत्तिऊहुन्ना मालो मता दो आया है। तो मता महर नहीं होता बल्कि अपनी हैसियत के मुताबिक कोई तोहफ़ा हो सकता है। ठीक है, तो इसका अब मुताए तलाक जो है वो कितना होगा। अलल मौसी क़दरुहु, जो वुसअत वाला इंसान है वो अपनी वुसअत के मुताबिक तोहफ़ा देगा। व अलल मुक़तिरी क़दरुहु, और तंगदस्त जो है वो अपनी वुसअत के मुताबिक हिसाब से देगा। और मताम बिल मारूफ, फ़ायदा पहुंचाना है मारूफ तरीके से। इब्ने अब्बास के मुताबिक अदना तोहफ़ा भी दिया जा सकता है, जैसे कपड़ों का एक जोड़ा भी हो सकता है। ठीक है, तो हक़्क़न अलल मुहसिनीन, ये लाजिम है मोहसिनों पर, यानी मोहसिन पर ये हक है, लाजिम है, फ़र्ज़ है महर के अलावा भी तोहफ़े तोहफ़ देकर अच्छे से अपनी ज़िंदगी से रुखसत करना। तो महर तो सब के लिए है, लेकिन तलाक की सूरत में इद्दत पूरी होने के बाद इसको तोहफ़े देकर रुखसत किया जाए। मुतअ तलाक पर हर तलाक याफ्ता के लिए ज़रूरी है। मोहसिनीन ऐसे अमल से उम्मत वसत बनते हैं। तो अब देखिए कि यहाँ पर हमारे माशरे में क्या होता है कि अगर किसी का तलाक का मसला हो जाए तो दो ख़ानदानों के दरमियान हमेशा के लिए दरार पड़ जाती है और मामला ख़राब हो जाता है। और कहाँ पे तोहफ़े तोहफ़ देना, ये तो बड़े दूर की बात है। तो लेकिन हमारा दीन किसी मामले को शुरू भी बहुत अच्छे तरीके से करने को कहता है, उसको निभाने को भी कहता है, और उसको अगर ख़त्म करना पड़ जाए किसी वजह से तो उसको भी बहुत अच्छे तरीके से निभाया जाए। इस्लाम के कवानीन अदल व इंसाफ पर मबनी है और आला ज़रफ़ी और फ़राग दिली के औसाफ परवान चढ़ाने पर यहाँ पूरा जोर दिया गया है। बताया गया है कि अगर किसी ने हाथ लगाने यानी खलवत सहीहा से पहले ही तलाक दे दी तो इसकी तलाफ़ी इस तरह कर दी जाए कि महर मुकर्रर और महर भी नहीं मुकर्रर हुआ था तो भी शोर हस्बे हैसियत इसको कुछ देकर अलहदगी इख्तियार करे, और अगर महर मुकर्रर हो गया तो इसका निस्फ बखुशी अदा करे, जैसे कि अगली आयत में आता है। व इन तल्लक़्तुमूहुन्ना मिन क़ब्ली, और अगर तुमने हाथ लगाने से पहले ही इन्हें तलाक दे दी, अन तमस्सूहुन्ना वक़द फ़रज़तुम लहुन्ना फ़रीज़तन फ़निस्फ़ु मा फ़रज़तुम इल्ला अन यअफ़ूना औ याफ़ू वल्लज़ी बियदिही उक़दतन निकाह व अन तअफ़ू अक़रबू
للتقوى ولا تنسوا الفضل بینکم ان اللہ بما تعملون بصیر۔ اگر تم نے ہاتھ لگانے سے پہلے ہی انہیں طلاق دے دی اور مہر مقرر کر دیا تھا تو اس صورت میں مقررہ مہر کا نصف ادا کرنا ہوگا۔ اب یہ اور بات ہے کہ وہ خواتین معاف کر دیں، یعنی وہ خواتین کہیں کہ ہمیں نہیں ضرورت ہے، یا وہ شخص معاف کر دے جسے عقد نکاح کا اختیار ہے یعنی شوہر، اور اگر تم معاف کر دو تو یہ پرہیزگاری سے زیادہ قریب ہے۔ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ فراغ دلی نہ بھولنا، تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ یعنی یہاں پر پھر یہ بتایا گیا ہے کہ عورت گھر ہی نہیں آئی، یعنی رخصتی نہیں ہوئی اور طلاق ہو گئی، تو اس صورت میں جو مہر مقرر تھا، یعنی پہلی صورت تو یہ تھی نا کہ مہر ہی مقرر نہیں تھا، اس آیت کے اندر دوسری صورت یہ بتائی گئی کہ رخصتی سے پہلے طلاق ہوئی لیکن مہر مقرر ہو چکا تھا، تو اس صورت میں آدھا مہر جو ہے وہ دیا جائے گا۔ اب اس میں یہ ہے کہ اگر وہ عورتیں معاف کر دیں، یعنی عورت یہ کہے کہ میں جب اس بندے کے گھر گئی نہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے مہر لینے کی، تو یہ اچھی بات ہے، یعنی وہ نہیں لے رہی تو یہ ایک پسندیدہ عمل ہے۔ یا شوہر جو ہے وہ کہے کہ چونکہ میں نے اس کو اپنے نکاح میں لایا تھا اور ایک پورا ارادہ تھا گھر بسانے کا لیکن کسی وجہ سے نہیں ہو سکا، تو کوئی بات نہیں، میں پورا مہر ہی دے دیتا ہوں، آدھا کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو جو بھی بھلائی کرے گا اس کو اس کا اجر ملے گا۔ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ کہ تم معاف کر دو تو یہ زیادہ تقوی کی بات ہے، یعنی دونوں کو کہا جا رہا ہے، جو بھی اس میں سے معاف کرے گا دوسرے کو مہر، اس کے لیے یہ تقوی کا باعث ہوگا۔ وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، اور آپس میں احسان کا جو رویہ ہے وہ نہ بھولو۔ تو یہاں پر اس آیت میں دین ہماری باقاعدہ تربیت کر رہا ہے کہ ایک دوسرے کو دینے والے بنو، ایک دوسرے سے درگزر کرنے والے بنو اور حق چھوڑنے والے بنو۔ یہ ایک امت مسلمہ کا خاصہ ہے کہ وہ صرف اس چیز پہ نظر نہیں رکھتے کہ ہمیں کہیں سے ملے اور فائدہ ہو، بلکہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے ہوتے ہیں۔ تو علیحدگی کے وقت فریقین حسن سلوک اور فراغ دلی کا مظاہرہ کریں تو یہ انتہائی پسندیدہ امر ہے۔ شوہر کے ذمہ نصف مہر ہے تو خاتون اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے معاف کر دے۔ یہ اعلیٰ ظرفی اور جذبہ احسان مسلم معاشرے کے افراد کی امتیازی صفت ہوتی ہے۔ وہ دوسروں کے مال کے حریص نہیں ہوتے بلکہ حقداروں کو ان کے حق سے زیادہ دے کر خوش ہوتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے رب سے بے انتہا احسان کے امیدوار ہوتے ہیں۔ تو ایک مسلم معاشرے کی خوبصورت صورت یہاں پر بیان کی جا رہی ہے۔ اگلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے حافظوا علی الصلوات والصلوات الوسطی وقوموا للہ قانتین، حفاظت کرو صلوات یعنی نمازوں کی، پانچوں نمازوں کی، اور خصوصاً درمیانی نماز کی، اور اللہ کے آگے بادب کھڑے ہوا کرو۔ تو یہاں پر وسط کے یعنی وسط یا کے لغوی معنی درمیان کے بھی ہیں اور اعلیٰ مرتبے اور مقام کے بھی ہیں، چنانچہ اس معنی میں امت وسط استعمال ہوا یعنی درمیانی امت، لیکن یہاں صلاۃ وسطیٰ سے مراد صلاۃ العصر ہی مراد ہے، جیسا کہ متعدد روایات سے ثابت ہے۔ غزوہ خندق کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کو بددعا دیتے ہوئے فرمایا کہ انہوں نے ہمیں صلاۃ وسطیٰ سے روکے رکھا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا، اللہ ان کی قبروں اور گھروں کو آگ سے بھر دے۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ العصر کو صلاۃ وسطیٰ کہا ہے۔ مقررہ اوقات میں نماز مومنوں پر فرض ہے اور یہ اہم ترین فرائض میں سے ہے۔ مسلمانوں کے تزکیہ نفس اور ان کی اجتماعیت کے استحکام میں اقامت صلاۃ کا بڑا ہی حصہ ہے، لہٰذا قرآن میں کئی مقامات پر اس کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے۔ یہاں صلاۃ خمسہ یعنی پانچوں نمازوں کی حفاظت کی تاکید کی گئی ہے، اور بالخصوص صلاۃ وسطیٰ یعنی عصر کی حفاظت، نماز میں نگہداشت، پابندی، اوقات اور مدامت اور لوازمات کا پورا اہتمام، یعنی طہارت جسم اور لباس، اور جس جگہ نماز پڑھی جا رہی ہے اس کی طہارت کا خیال رکھنا، پورے طریقے سے وضو کرنا، اور پھر مومنوں مردوں کا جماعت میں شرکت ہونا، اور پھر خشوع اور خضوع سے ادائیگی کرنا، یعنی دل و دماغ کو نماز کی طرف راغب کر کے ادا کرنا۔
کیونکہ خشوع مومن کی نماز کا حسن ہوتا ہے۔ اور سورہ مومنون میں فلاح یاب ہونے والے مومنوں کی صفات کا ذکر کرتے ہوئے سب سے پہلے یہی کہا گیا کہ جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، یعنی یہ مومنوں کی خصوصیت ہوتی ہے۔ تو یہاں پر نماز کی بات، یعنی طلاق اور متع طلاق کی بات کرنے کے بعد نماز کی بات اس لیے کی کہ نماز کی بات جب تک انسان اللہ سے تعلق مضبوط نہیں کرے گا، اس کو اللہ کا خوف نہیں ہوگا، تو بندوں کے حقوق بھی وہ ادا نہیں کر سکے گا۔ تو یہاں پر پھر بتایا گیا کہ حافظوا علی الصلاۃ، یعنی اپنی نمازوں کو ضائع ہونے سے، فوت ہونے سے ہر صورت بچاؤ۔ 4 حدیث ہمیں ملتی ہیں جو کہ نماز عصر کے بارے میں ہیں، اور حدیث کے مطابق جس شخص کی نماز عصر فوت ہو گئی تو گویا اس کے گھر بار اور مال ہلاک ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے 2 ٹھنڈی نمازیں پڑھیں وہ جنت میں داخل ہوگا، یعنی ظہر اور عصر۔ تو فرما برداری، ادب، خشوع خضوع کے ساتھ یکسوئی اور توجہ کے ساتھ نمازیں ادا کرنا اصل میں ایک مومن کے لیے کامیابی کا باعث ہوتا ہے۔ تو خلاصہ آیت کیا ہے کہ نماز قابل اہتمام چیز ہے۔ نماز میں اصل چیز قنوت اور سکوت اور عاجزی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نمازوں کے ذریعے اپنے قلب اور روح کو سکون پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔